से दो चार होते हैं, नहीं आप कितना साबुन है। तो मौके महल के लिहाज से भी बहुत अच्छा ये सेमिनार है। نظامت فاصلات تعلیم کشمیر یونیورسٹی اور غالب انسٹیٹیوٹ نئی دہلی کے باہمی اشتراک سے دو روزہ غالب سیمینار کا انعقاد ہوا، اور اس سیمینار کا جو عنوان تھا وہ تھا غالب اور جشن زندگی۔ اس سیمینار میں وادی کے اطراف اکناف سے اسکالرس آئے تھے، اساتذہ آئے تھے، طلبہ و طالبات آئے تھے جنہوں نے شرکت کی اور جنہوں نے اپنے طریقے سے غالب کو سمجھنے اور غالب کے کلام کو داد دینے کی کوشش کی ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ہمارے اساتذہ کرام ہیں تو انہوں نے ایک نئے نئے زاویے سے غالب کی جو غالب کا جو تصور حیات ہے اس کو پیش کیا ہے۔ اس اعتبار سے یہ بڑا شاندار سیمینار رہا، اور خاص کر وادی کشمیر میں اس کی تاریخ میں غالب پر یہ پہلا باضابطہ سیمینار تھا۔ میری بہت خواہش تھی کہ کشمیر میں غالب انسٹیٹیوٹ نے کوئی سیمینار یا کوئی کسی طرح کا جلسہ منعقد نہیں کیا تھا، تو میری خاص طور سے خواہش تھی کہ کشمیر میں ایک قومی سیمینار منعقد کیا جائے جس کے تحت سیمینار، مشاعرہ اور شام غزل پروگرام منعقد ہو۔ تو مجھے بہت خوشی ہوئی یہاں آ کر کے، یہاں کے لوگوں نے جو تعاون دیا ہے تو بہت خوش ہے، اور آئندہ بھی ہم لوگ جو ہے اس سلسلے کو جاری رکھیں گے، آئندہ بھی ہم لوگ سیمینار اور اس طرح کے تقاریب منعقد کریں گے۔